चल जाओ अंदर, साइड में जाने लेकिन चलो साइड में ले जाओ, साइड में ले जाओ, साइड में ले जाओ। जिंदाबाद। उसके बारे में मैं क्या कहूँ, ये बहुत बुरा हुआ, जुल्म की इंतहा हो गई और इसकी ज़िम्मेवारी जो यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं उनको लेनी चाहिए, क्योंकि वो यहाँ जो निज़ाम है, जो इंतज़ामिया है उसके सरबराह हैं, उसके साथ साथ वो जो दिल्ली में सरकार है उसके भी वो नुमाइंदे हैं यहाँ पर। तो यहाँ के लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ उनकी ज़िम्मेवारी है, और अगर उसमें कोई इस किस्म का सानिया हो जाता है जहाँ पर 3 हमारे बेकसूर इनोसेंट सिविलियंस मारे गए और उनके बाद उनको OGW का नाम दिया गया, हाइब्रिड मिलिटेंट का नाम दिया गया, और उसके बाद उनकी लाशों के लिए उनके घर वालों को भीख मांगनी पड़ी। और अभी तक जो आमिर मागरे है, जो एक बहुत ही गरीब घर से ताल्लुक़ रखता है, जिसके बाप को मिलिटेंट मारने के लिए अवार्ड भी मिला है, उसकी लाश अभी तक उसके घर वालों को नहीं मिली। तो मेरा ये कहना है कि इस किस्म के जुल्म सितम से जम्मू कश्मीर में हालात सुधरेंगे नहीं बल्कि और बिगड़ जाएंगे, और जो दूरियां हैं मुल्क और जम्मू कश्मीर के बीच में वो बढ़ जाएंगी। और ये तशद्दुद अगर इसी तरह से चालू रहा तो मुझे लगता है कि आने वाला जो वक्त होगा वो बहुत ही जो है ख़तरनाक होगा। महबूब जी, जो फार्मर्स लॉज है उनको रिपेल किया गया, क्या आपको लग रहा है एब्रोगेशन, और आप इस स्टेप को किस तरह से देख रहे हैं कि रिपेल किए गए वो लॉज? देखिए, हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हमारे पास उत्तर प्रदेश की तरह या पंजाब की तरह या दूसरे स्टेटों की तरह हमारे पास सैकड़ों में हमारी पार्लियामेंट सीटें नहीं हैं। हमारी मुश्किल से यहाँ की 3 और जम्मू की 2 5 सीटें हैं, लद्दाख की 1 मिला के। तो मेरा कहना ये है कि दुनिया में कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। अगर बीजेपी को 70 साल लगे जम्मू कश्मीर में 370 हटाने में, तो हम भी 70 महीने हो सकता है, 70 दिन भी, 70 महीने भी हो सकते हैं, पर हम स्ट्रगल करेंगे। और जो हमारा तशख़्ख़ुस है, जो हमारा मुल्क का वादा है जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ, जिसको इस मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें दिया है, उसको दोबारा से बहाल करने के लिए हम तब तक जद्दोजहद करेंगे जब तक 370-35 एक बहाल होने के साथ साथ मसले कश्मीर भी हल नहीं किया जाता। आपको लगता है कि मसला कश्मीर क्या पूरा में हल के लिए शुरू करना चाहिए? उसके बगैर कोई चारा ही नहीं है। देखिए, जब अभी करतारपुर कॉरिडोर फिर से खोल दिया तो क्या पाकिस्तान के साथ ने बात नहीं की? अभी पिछले कई महीनों से सीज फायर चल रहा है, तो क्या पाकिस्तान के साथ बात नहीं हुई? NSAs की बात होती है, दूसरे मुल्कों में जाके बात करते हैं। अभी पाकिस्तान के NSA को फिर इनवाइट किया गया था अफगानिस्तान पे बात करने के लिए। तो जब हम कहते हैं तो चिढ़ जाते हैं, मगर बातचीत तो चल रही है, और बातचीत तो वाजपेयी ने भी की थी, जो BJP का सबसे बड़े जो लीडर थे। तो बातचीत के बगैर तो कोई बात चलेगी नहीं। मगर मेरा मुद्दा ये है कि जो हैदरपुरा में एनकाउंटर हुआ, लोग इतने बेदिल हो गए हैं कि अब वो ना तो इंसाफ मांगते हैं ना तो वो सज़ा मांगते हैं, जिन्होंने ये एक हिसाब से कत्ल कर दिए। वो कहते हैं हमें डेड बॉडीज़ दे दो, और उसमें से 2 डेड बॉडीज़ तो मिल गई, और एक आमिर मागरे की डेड बॉडी भी लेफ्टिनेंट गवर्नर को इनको कह के वापस दिलानी चाहिए, क्योंकि हमारे लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर जवाबदेह हैं। वो यहाँ नुमाइंदे हैं दिल्ली सरकार के, और जो भी कुछ यहाँ गलत होता है उसकी जिम्मेदारी उनको लेनी पड़ेगी। क्या महबूबा जी चाहती है कि असेंबली इलेक्शन जल्द यहाँ पे होने चाहिए? इलेक्शन जम्मू कश्मीर के मसले का कभी हल नहीं रहा है। इलेक्शन आज हो कल हो, वो होते रहेंगे, आते रहेंगे, जाते रहेंगे। हाँ, बेचारे लोगों की जो रोज़मर्रा के रोटी, कपड़ा, मकान, सड़क, पानी, बिजली के लिए ज़रूरी है, मगर इलेक्शन मेरी तरजीह नहीं है। जब होते हैं तब होते हैं, हम उसके लिए तैयार हैं। मैम, नई पार्टियां वजूद में आ जाती हैं जम्मू कश्मीर में, जम्मू के बदले सिर्फ कश्मीर में ज़्यादा नई पार्टियां वजूद में आ जाती हैं, तो कहा जा रहा है कि मरकज़ की तरफ से इस तरह की कार्रवाइयाँ हो रही हैं। आपको क्या लग रहा है? देखिए, क्या कहें? कोशिश ये है मरकज़ की तरफ से
کہ جتنا ہو سکے جو میجورٹی ہے اس کے ووٹ کو ڈیوائیڈ کیا جائے، چاہے وہ کانگریس کے بھی اب ٹکڑے کر دیے گئے، پی ڈی پی سے لوگ نکالے گئے، این سی سے لوگ نکالے گئے اور نئی نئی پارٹیاں بنائی گئیں. تو میرا یہ ماننا ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کسی طریقے سے جو میجورٹی کمیونٹی کا ووٹ ہے، خاص کر جو ویلی کا ووٹ ہے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں تاکہ یہاں لوگوں کی ڈس ایمپاورمنٹ ہو، لوگوں کے ہاتھ میں جو طاقت ہے اس کو توڑا جائے. اور مجھے یہ یقین ہے کہ کشمیر کے لوگ سیاسی طور پہ بہت بالغ ہے، وہ سمجھتے ہیں اس چیز کو، اور جب وقت آئے گا تو وہ صحیح فیصلہ کریں گے. کشمیر میں اس بات پہ میں کیا کہوں، یہ تو ہم کو سہنا پڑے گا، کیونکہ اگر ہم کسی چیز کے لیے لڑنے کے لیے نکلے ہیں، ابھی پرسوں میرے بھائی کو بلایا، اس سے پہلے میری ماں کو بلایا، اس سے پہلے مجھے بلایا. یہ تو دمکانے والی بات ہے نا کہ آپ یا تو خاموش ہو جاؤ یا ہم آپ کو جیل میں ڈال دیں. اور یہ تو میری بات نہیں ہے، یہاں جو جرنلسٹ ہیں، جو آپ لوگوں کا طبقہ ہے، آپ کو تو بات کرنے نہیں دیتے ہیں، سچ بولنے نہیں دیتے ہیں. آپ کے پیچھے یو اے پی ہے، آپ کے پیچھے این آئی اے، آپ کے پیچھے پی ایس ہے، تو یہ تو کسی کو بھی بات کرنے نہیں دیتے. یہاں تک کہ جو اطہر مشتاق ہے، جس کو ایچ ایم ٹی میں اسی طرح مارا گیا جیسے پرسوں یہ لوگ حیدر پورہ میں مارے گئے، اور اس کا باپ بھی چیخ رہا تھا کہ میرے بچے کی لاش مجھے دے دو، اور اس کو یو اے پی اے لگا دیا. یہ تو یہاں اس وقت تو یہاں جنگل راج چل رہا ہے، یہاں تو حکومتی جنگل راج ہے. نہیں، رائٹ ٹو اسپیچ کیا، یہاں تو سب کچھ دبایا جا رہا ہے. اس کو تو بہت بڑی جیل بنایا گیا ہے، یہاں تو گھروں کو جیل بنایا گیا ہے، کیونکہ باہر سے روز سنتے ہم اتنی سی آر پی ایف آ گئی، اتنی بی ایس ایف آ گئی، اتنی آرمی آ گئی. وہ کس لیے آ رہی ہے؟ کشمیر تو آلریڈی ایک کھلا جیل ہے. اگر آپ گھروں میں ہمارے لوگوں کو قید کر کے، کیونکہ باہر سی آر پی والا کھڑا ہوگا، باہر بی ایس ایف ہوگا، باہر آرمی کا بنکر ہوگا، تو یہ تو پورے وادی کو ہی جیل بنانا چاہتے ہیں. وادی کشمیر بجلی دیکھیں، یہ تو اس وقت تو ساری جو جموں کشمیر کی حالات ایسے ہی خراب ہے. آپ خود سنتے ہیں جموں جس کو کہتے تھے کہ بڑا کچھ 370 ختم ہونے کے بعد دودھ کی ندیاں بہائیں گے ہم جموں میں، وہاں بجلی نہیں ہوتی، وہاں کا کسان دربدر ہے، اس کو اولے پڑ گئے تو ابھی تک اس کو کوئی معاوضہ نہیں ہے. تو کشمیر اور جموں کی بات نہیں ہے، ہر جگہ افراتفری ہے. سری نگر میں بھی بجلی کا نظام جو میٹرڈ ایریا ہے وہاں بھی ٹھپ ہے، اور ظاہر سی بات ہے یہ دور دراز علاقے، یہاں بھی حالات خراب ہوں گے. اور حالانکہ گورنر صاحب نے کہا تھا برف کے ساتھ بجلی بھی چلے گی، پر ابھی تو برف کا نام و نشان نہیں، پر بجلی غائب ہے. دیکھیے، مرکزی سرکار بدقسمتی سے آج تک وہ جو بھی بات کرتے ہیں وہ جھوٹی باتیں ہیں. ہمارے ساتھ بھی انہوں نے ایک ایگریمنٹ کیا تھا کہ وہ 370 کو نہیں چھیڑیں گے، وہ 35A کے ساتھ نہیں چھیڑیں گے، مگر سرکار گرا کے انہوں نے وہی کام کیا جو ان کے مینیفیسٹو میں 70 سال سے تھا. تو اس لیے یہ کہہ رہے تھے 15 لاکھ روپے سب لوگ ان کے کھاتے میں جمع کریں گے، 2.5 کروڑ نوکریاں دیں گے. تو یہ جو بات کہتے ہیں وہ تو جملہ ہوتا ہے، جو خود ہی ہوم منسٹر نے کہا یہ ایک جملہ ہوتا ہے. They don't mean what they say. Thank you so much. رہا ہے کہ یہاں پہ جو نیشنل میں مین اسٹریم پولیٹیکل لیڈرز ہیں، یہاں پی ڈی پی میں مین اسٹریم لیڈر اس وقت بھاجپا میں جا رہے ہیں، باقی جیسے دیویندر رینا جی بھاجپا میں گئی. کیا آپ کو لگ رہا ہے کیا اس کے پیچھے کوئی سازش ہے یا وہ اپنی منمانی سے جا رہے ہیں؟ کیونکہ پی ڈی پی کو بہت میں نے پہلے ہی اس کا جواب دیا، ای ڈی، این آئی اے اور دوسری ایجنسیز کو کے ذریعے بلیک میل کیا جا رہا ہے. جو بلیک میل اس کو لالچ دیا جا رہا ہے، جو لالچ سے نہیں مانتے ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے. ابھی ہمارا 1.5 سال ہونے کا ہے، ہمارا یوتھ پریزیڈنٹ بند ہے، اس کو یہ کہا گیا کہ تم پی ڈی پی چھوڑو اور اے یا بی پارٹی میں چلے جاؤ. انجینئر رشید آج تک جیل کاٹ رہے ہیں اس حوالے سے. نہیں، انجینئر رشید صاحب بھی بند ہے، اور میں امید کرتی ہوں اور مجھے یقین ہے کہ الیکشن سے پہلے ان کو چھوڑ دیا جانا چاہیے. میرا سوال آپ اس طرح سے انہوں نے 1 سال دھرنا دے کے، پرامن دھرنا دے کے انہوں نے اپنے حقوق حاصل کیے. پر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جموں کشمیر میں یہاں کے لوگوں کو دھرنا تو دور کی بات ہے، بات کرنے نہیں دیتے ہیں. دم گھٹتا ہے، کوئی بات کرتے تو دوسرے دن اس کو پولیس بلاتی ہے. وہی میں نے کہا، آپ لوگ کوئی سچی بات کہتے ہو تو دوسرے دن آپ کو بھی تھانے میں بلایا جاتا ہے. بتاؤ کیوں بولا ہے ایسا؟ کیوں آپ نے یہ ویڈیو، ہمارا ایک جو ہے طالب چودھری، اس نے وہ جو سومو ڈرائیور کو مار دیا انہوں نے، اس کا ویڈیو چڑھایا. ابھی 14 دن وہ جیل کے اندر تھا، تب جا کے اس کی ضمانت ہوئی ہے. یہاں تو پورا، میں نے کہا نا، یہاں تو جنگل راج ہے، یہاں تو کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. پر یہ بھی نہیں رہے گا. آپ نے دیکھا کسانوں نے 1 سال سڑک پہ آ کے پرائم منسٹر سے معافی بھی منگوائی، اور جو قانون پاس کیے تھے ان کو بھی ریپیل کرنے کی بات کہلوائی.
اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا نہ صرف 370 اور 35 ہے بلکہ اس کے ساتھ سود بھی دینا پڑے گا ان کو. شکریہ بہت. میں ایک جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی دیکھیے یوٹی میں آنے والے